अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची में। आप मेरे पीछे ये गाड़ी देख सकती हैं, फ़ौजियों की, आर्मी वालों की। और इस वक्त मैं जिधर मौजूद हूँ वो भी मैं आपको चल के दिखाती हूँ कि मैं कहाँ हूँ। कराची आऊँ और यहाँ ना आए कोई तो फिर वो उसका कराची आना अधूरा ही रहता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कायद-ए-आज़म मज़ार पर। आप दूर से ही देख सकते हैं, ये उनका मज़ार है कायद-ए-आज़म का, जिसने कराची की मतलब ख़ूबसूरती में बहुत इजाफ़ा किया। और इस मज़ार की वजह से कराची की ख़ूबसूरती को चार चांद लगे हुए हैं। कराची की एक पहचान है। कराची वैसे ही बहुत बड़ा शहर है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा, वो मतलब बहुत बड़ा शहर है, लेकिन इस मज़ार की वजह से कराची की अपनी एक पहचान बनी है। और यहाँ के लोगों के लिए मतलब ये एक फ़ख्र की बात है कि बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का मकबरा इधर है, जिसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। इस वक्त जिधर मैं खड़ी हूँ मेरे सामने एक तालाब है जो कि खुश्क है, उसमें पानी वगैरह नहीं है। इसके दोनों तरफ से पार्क हैं, उस साइड में भी उस साइड में भी। और हम जा रहे हैं कायद-ए-आज़म मज़ार की तरफ, लेकिन कुछ मतलब शायद कुछ अरसे से यहाँ पर पाबंदी लगी हुई है कि कायद-ए-आज़म के मज़ार के अंदर जाने नहीं देते। इसलिए जो भी लोग आते हैं बाहर बैठते हैं, मज़ार को बाहर से देखते हैं और सैर व तफरीह करते हैं, ठंडी हवा शवा लगवाते हैं। ये मज़ार बहुत ऊंची जगह पर है। यहाँ पर हमने अपने जूते रखे क्योंकि जूतों के साथ हमें उधर जाने नहीं दिया गया। यहाँ पर सबके जूते रखे थे, हमने भी जूते उतारे और यूँ हम इधर आ गए मज़ार के बिल्कुल सामने। हमारे सामने मज़ार है कायद-ए-आज़म का। मैंने कहा मैं आई हूँ कराची तो मैं कायद-ए-आज़म का मज़ार कैसे ना देखूँ और इसकी ख़ूबसूरती को कैसे ना देखूँ। तो प्यारे व्यूअर्स, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए आई हूँ। कब मैंने कहा मुझे नहीं मालूम था कि यहाँ पर अंदर नहीं जाने देते हैं या कुछ। मैंने कहा मज़ार के अंदर जाऊँगी, कुछ खुद देखूँगी, क्योंकि मैंने कायद-ए-आज़म का मज़ार नहीं देखा अंदर से। पहले मैं एक दफ़ा बहुत पहले आई थी, लेकिन उस वक्त भी शायद मैं अंदर नहीं की थी, इस वजह से मुझे याद नहीं है। मैंने कहा शायद अब मैं अंदर जा पाऊँ, लेकिन लोगों ने बताया कि अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, आप सिर्फ बाहर से देख सकते हो। तो इस वक्त मैं मज़ार के बिल्कुल सामने खड़ी हूँ और बहुत से लोग आए हुए थे दूर दराज इलाकों से, लेकिन किसी को भी मतलब किसी पब्लिक को जाने की इजाज़त नहीं। और इसकी ख़ूबसूरती की मैं क्या मिसाल दूं कि बहुत खूबसूरत है। इसका संगे मरमर वाइट कलर का है। ये संगे मरमर कराची में ही तैयार किया गया था, इधर ही से। मतलब पहले संगे मरमर की शायद बहुत वैल्यू थी, इस वजह से यहाँ पर संगे मरमर ही लगा है। सारा वाइट कलर का मज़ार को संगे मरमर लगा है, जो कि कहते हैं रात को रोशनी की तरह चमकता है, चाँद की तरह। ये मज़ार है, ये उसका मतलब कायद-ए-आज़म का मज़ार है। ये सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर जाते हैं, लेकिन हमें तो सीढ़ियाँ भी किसी ने चढ़ने नहीं दी कि आप लोग इधर नहीं आ सकते, बस इधर रुको। इस वजह से हम बस इसे इधर ही से देखते रहे। ये गार्ड बार बार लोगों को मना कर रहा था कि इसके सामने बिल्कुल नहीं आना, इसके पास बिल्कुल नहीं आना, तो मुझे भी नहीं जाने दिया गया। मैं इतनी दूर से आई थी और मेरा जहाँ पे घर था वहाँ से मुझे पहुँचते पहुँचते तकरीबन 2 घंटे लग गए कायद-ए-आज़म के मज़ार पर। फिर मैंने कहा चलो उधर तो नहीं जाने दिया, और ऐलान हो रहे थे कि अब भी बस निकलने की तैयारी करें, क्योंकि यहाँ पे टाइम, हम शाम को पहुँचे थे तो टाइम बहुत कम था। ये हम फिर इधर चले आए। हमने कहा चलो कायद-ए-आज़म की चीज़ें देख लें, कायद-ए-आज़म का मज़ार तो देखने नहीं दिया गया। ये कायद-ए-आज़म के अहाते में दफन वो लोग हैं जो उनके साथी और जो उनसे पुरखुलूस लोग थे, जिनसे मशावरत वगैरह कायद-ए-आज़म किया करते थे। ये उनके वफ़ादार साथी हैं, जिनमें उनकी सिस्टर फ़ातिमा जिन्नाह की कब्र भी थी, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ अपने भाई के साथ मिलकर दी। फ़ातिमा जिन्नाह भी इधर दफन है और ये मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह की कब्र है।
اس کے ساتھ ساتھ دوسرے بہت سے قبریں تھیں، کسی کا نام واضح تھا، کسی کا واضح نہیں ہو رہا تھا۔ یہ بیگم رانا لیاقت علی خان کی قبر تھی، اور یہ رانا لیاقت علی خان کی قبر ہے، وہ ان کی بیگم کی قبر ہے۔ یہاں پہ بھی پارک ہے، مزار کے چاروں طرف پارک مجھے نظر آئے۔ یہ دیکھیں، یہ احاطہ، یہ بھی اس سائڈ کا پارک ہے جدھر سے یہ قبریں وغیرہ ہیں، اور جہاں پر قائد اعظم کے نوادرات وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، یہ وہ والی سائڈ ہے۔ ادھر بھی بہت بڑا پارک ہے، اور یہ میوزیم ہے قائد اعظم کا، جدھر ان کی چیزیں رکھی ہیں، نوادرات رکھی ہیں۔ آپ بھی میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اندر کیا کیا چیزیں رکھی ہیں۔ آپ نے بہت سی ویڈیوز میں دیکھی ہوں گی، آج میری ویڈیو میں بھی دیکھ لیں۔ یہ ان کی گاڑیاں ہیں استعمال کی قائد اعظم کی۔ میں تو یہی دیکھ کے حیران رہ گئی کہ اتنی ترقی پاکستان میں پہلے تھی، تو اب پاکستان کو کیا ہو گیا۔ یہ سن 1947 کی گاڑیاں ہیں، کتنی خوبصورت ہیں، اور اس ٹائم کی شاید جدید ترین گاڑیاں ہوں گی۔ یہ آج بھی ویسے ہی چمکدار اور ویسی ہی خوبصورت ہیں جیسے اس ٹائم ہوا کرتی ہوں گی۔ ہم نے تو نہیں دیکھی، ہم تو آج دیکھ رہے ہیں، اور ان کو دیکھ کے میں اتنی یقین کرے حیران ہو گیا۔ میں نے کہا وہ کیسا پاکستان کی ابتدا تھی جس میں اتنے پڑھے لکھے لوگ اور اتنے ترقی یافتہ لوگ رہتے تھے، جن کی سوچ اس وقت اتنی خوبصورت تھی، اور اتنی جدید ان کی چیزیں بناتے تھے یا لیتے تھے۔ یہ قائد اعظم کی اور کچھ نوادرات ہیں، چیزیں ہیں۔ یہاں پر وہ کرنسی رکھی ہے جو کہ اب ختم ہو چکی ہے۔ یہ اس وقت کے نوٹ ہیں جو اب دستیاب نہیں ہیں، لیکن شاید قائد اعظم کے دور میں یہی والے نوٹ چلا کرتے ہوں گے، اس وجہ سے یہ بھی ان کی نوادرات میں ہے۔ اور یہاں کی پوری چیزیں، نفاست چیزیں دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ اور یہ سکے ہیں جو کہ پرانے زمانے کے ہیں، اور یہاں پر رکھے ہوئے ہیں قائد اعظم کے میوزیم میں۔ یہ ساری چیزیں پہلے کے سن 1947 کی یا 48 کی ہیں، اب کی کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہاں پر قائد اعظم کی ایک تصویر بھی ہے۔ یہاں پر قائد اعظم کی ڈریسنگ دکھائی گئی ہے، اور آپ اس بات کا اندازہ ان کے کپڑوں سے لگا لیں کہ وہ کتنے اس وقت اعلیٰ سوچ کے مالک تھے۔ ان کی ڈریسنگ دیکھیں اور ان کے استعمال کی چیزیں دیکھیں جو کہ بہت ایکسپینسو ہیں اور بہت پیاری ہیں۔ یہ پورا ان کے یوز والی چیزیں ہیں، ان کے کپڑے ہیں، ان کے جوتے ہیں، ان کی چھڑی وغیرہ ہے۔ یہ ان کا وہ صوفہ ہے جدھر وہ شاید غیر ملکی وفد آتے تھے، ان سے ملاقات کے لیے بیٹھتے تھے۔ سامنے جو تصویر لگی ہے، یہ BBC کو انٹرویو دے رہے تھے، اور یہی اسی صوفے پر بیٹھے تھے، اس وجہ سے یہ صوفہ یہاں پہ رکھا گیا ہے۔ اور یہ قائد اعظم کی ڈائننگ ٹیبل ہے، کراکری ہے۔ آپ ان کی نفاست دیکھیں، اس چیز کا اندازہ لگائیں کہ قائد اعظم کتنے اس وقت کے کتنے نفاست پسند بندے تھے۔ ان کے برتن دیکھیں، ان کی وہ دیکھیں، صوفے وغیرہ دیکھیں کتنے خوبصورت ہے۔ پیچھے ان کی فیملی کی پکچرز لگی ہوئی ہیں، ان کی بیٹی کی تصویر بھی ہے، ان کی سسٹر کی بھی ہے۔ یہ ساری کراکری، یہ ساری چیزیں قائد اعظم کی، اور یہ سارے خطوط جو ان کو لوگ لکھا کرتے ہوں گے، یہ سارے خطوط قائد اعظم کے ہیں۔ یہ سپاس نامے، یہ ساری چیزیں قائد اعظم کی ہیں جو کہ میوزیم میں سجائی گئی ہیں۔ یہ قائد اعظم کی ایک تصویر ہے، اور ادھر مختلف سیاسی لوگوں کے ساتھ ان کی تصاویر ہیں۔ ان تصویر کے علاوہ اور بہت سی مختلف نوادرات یہاں پہ رکھی ہیں۔ آپ جب بھی کراچی جائیں تو قائد اعظم کے مزار کا ضرور وزٹ کریں، آپ کو خوشی ہوگی۔ یہ اینٹیکس ہیں کچھ اور جو کہ قائد اعظم کی ہیں اور بہت نایاب ہیں، بہت صفائی سے، نفاست سے رکھی ہوئی ہیں۔ یہاں آ کر آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ میں آپ کو مشورہ دیتی ہوں جب بھی آئیں کراچی میں تو قائد اعظم کے مزار کا ضرور وزٹ کریں۔ ابھی ان کا گھر میں نے نہیں دیکھا، پتہ نہیں وہ کدھر ہے۔ یہاں پہ میں بڑی مشکل سے پہنچی، میرا گھر یہاں سے بہت دور تھا۔ یہ پارک دیکھیں، شام کا منظر تھا، بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، دھوپ بالکل نہیں تھی، اور یہ نظارے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ ویسے ہی یہاں پر آج اچھا لگا، کیونکہ مجھے پراؤڈ فیل ہوا۔ میں اس وقت بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر تھی، جو کہ میرے لیے احساس کی بات ہے، ہماری سوچ سے بھی دور ہے۔ ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ انہوں نے ہمارے لیے اتنا اچھا خواب دیکھا تھا، ہمیں اتنا اچھا پاکستان دیا۔
پتہ نہیں بعد کے لوگوں کو کیا ہوا۔ آج ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان کس موڑ پر ہے، کس مقام پر ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستانیوں کو بہت ترقی دے، بہت کامیابی دے، اور اللہ میرے ملک کی حفاظت کرے۔ اور یہ انکل ہمیں نکالنے میں لگے ہوئے ہیں، اس لیے ہمیں آپ سے اجازت چاہیے۔ ہم نے یہ ویڈیو شوٹ کی تو اس طرف بس اتنا ہی شوٹ کر سکے۔ بھائی بلا رہے ہیں کہ جلدی سے آ جائیں، ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ آج کا ولاگ بس اتنا ہی تھا۔ آپ لوگوں کو قائد اعظم کا مزار دکھانا تھا۔ امید ہے آپ کو ساری چیزیں پسند آئی ہوں گے۔ اگر ہمارا ولاگ اچھا لگے تو اس کو لازمی سبسکرائب کریں۔